الله. هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا اتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم باليوم الآخر صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، آج جمعہ کا دن ہے، جمعہ المبارک اور ماہ ذی قعدہ اسلامی سن کا 11واں مہینہ، اس کی آج 26 تاریخ ہے، 26 ذی قعدہ 1444،
ہجری، اور انگریزی تاریخ 16 جون 2023. میں نے گزشتہ جمعہ ایک آیت تلاوت کی تھی، اور اس کا مقصد صرف یہ تھا کہ یہ دو نام اس میں موجود تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام، ان دونوں کی وجہ سے میں نے یہ آیت پڑھی. اصل بتانا مقصود یہ تھا کہ اب جو ہم ماہ ذی الحجہ کی طرف جا رہے ہیں، بارہویں مہینے کی طرف، جو حج کا مہینہ کہلاتا ہے ماہ ذی الحج، تو اس کی مناسبت سے یہ دو نام آپ کو ذی الحج کے جتنے بھی مسائل ہیں اور جو اس کی عبادات ہیں، آپ کو یہ دو نام اس کے اندر ملیں گے، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام. تو بہرحال اس میں میں نے یہ آیت پڑھی تھی، میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں. فرمایا کہ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، ابراہیم بھی اسماعیل، اور اس سے یہ پتہ چل گیا کہ ابھی حضرت ابراہیم کے گھر میں دوسرا اولاد نہیں، صرف حضرت اسماعیل. اسی لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل کے ذبیحے کے ذکر میں، واقعے میں، یہ آپ سنتے ہوں گے کہ حضرت ابراہیم نے اپنے اکلوتے صاحبزادے کی قربانی، اکلوتا جو ہے یہ ہندی کا لفظ ہوگا، غالباً اردو کا ہوگا. اکلوتے کے معنی یہ ہے کہ ایک ہی بچہ ہے، اکلوتا بیٹا ہو یا اکلوتی بیٹی ہو، بہرحال اکیلے سے بنا ہے. حضرت ابراہیم کے گھر میں حضرت اسماعیل علیہ السلام ایک ہی اولاد ہے، ایک ہی بیٹا ہے، اور بڑی منتوں کے بعد کہی ہے، دعاؤں کے بعد، تمناؤں کے بعد، اللہ نے یہ بیٹے عطا فرمایا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 100 سال تھی، اور ان کی اہلیہ کی عمر، حضرت ہاجرہ کی عمر، وہ 90 سال تھی. 100 سال باپ کی عمر، 90 سال ماں کی عمر. بہرحال اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے، اولاد نہ دیں تو جوان میاں اور بیوی کو بھی نہ دیں، شوہر بھی جوان ہے، بیوی بھی جوان ہے، ساری عمر دعائیں، تعویر، علاج، بس اس تک تو اجازت ہے، باقی منتیں ماننا اور قبروں پہ جا کے شرکیہ کام کرنا. جیسے میں نے سنا ہے کہ پنجاب میں، اب پنجاب والے ناراض نہ ہو جائیں کہ جی ہم پہ الزام لگا دیا، یہ تو کوئی بات نہیں ہے، ہر شہر ہر صوبے کی کچھ نہ کچھ خاصیت ہوتی ہے. پنجاب میں میں نے سنا، اور آج نہیں سنا،
جب میں پڑھنے کی میری عمر تھی وہاں پر وہ ایک مرغا لے جاتے ہیں قبرستان میں یا کسی اللہ والے کی قبر پہ یا عام مسلمان کی قبر پہ اور وہاں جا کے اسے ذبح کرتے ہیں قبر کے اوپر اور یہ جملہ بھی ادا کرتے ہیں کہ لے ککڑ دے پتر, یعنی یہ مرغا لے لے بیٹا دے دے, لا حول ولا قوۃ, یہ تو شرک ہے. بیٹا دینا ہو, بیٹی دینی ہو, اولاد کا دینے والا, ہر چیز کا عطا کرنے والا اللہ, اللہ کے سوا کوئی طاقت نہیں ہے کسی کی. تو چنانچہ دعا کرا لو, تعویذ لے لو, علاج کرا لو, ان سب چیزوں کی اجازت ہے. لیکن قبروں پہ جا کے منتیں مانگنا اور مرغے ذبح کرنا اور بکرے ذبح کرنا, یہ سب شرکیہ باتیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ 100 سال باپ کی عمر ہے, 90 سال ماں کی عمر ہے حضرت حاجرہ, اور اللہ تعالیٰ نے اولاد عطا فرما دی حضرت اسماعیل علیہ السلام. اسی لیے ان کو ان کا ذکر اس معنی کر بھی کیا جاتا ہے, ایک تو یہ کہ بڑی چاہتوں کے بعد, بڑی خواہش تھی کہ ربی حبلی من الصالحین, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے تھے حضرت ابراہیم کہ مجھے ایک بیٹا عطا فرما دے صالح. تو اتنی چاہتوں کے بعد, اتنی دعائیں مانگنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے بیٹا عطا فرما دیا. عمر دیکھو کتنی. اسی لیے حضرت ابراہیم کو اپنے بیٹے سے محبت بھی بہت تھی. تو خیر, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس آیت میں حضرت ابراہیم کے کسی اور بیٹے کا ذکر نہیں ہے, بعد میں اللہ نے اور بھی بیٹے عطا کرے. حضرت اسحاق بھی بیٹے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے, لیکن دوسری بیوی سے, یعنی حضرت سارا سے. حضرت سارا سے نکاح کیا, حضرت حاجرہ سے پیدا ہوئے حضرت اسماعیل علیہ السلام, اور حضرت سارا سے پیدا ہوئے حضرت اسحاق بہت بعد میں جا کے. جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کا وقت آیا ہے اللہ کے راستے میں ذبح کرنے کا حکم ہے اللہ کا, خواب میں دکھایا, تو اس وقت میں حضرت ابراہیم کے گھرانے میں کوئی اور بیٹا نہیں تھا, نہ بیٹا نہ بیٹی. اسی لیے انہیں اکلوتے صاحب دادے, اکلوتا بیٹا کہا جاتا, اور اکلوتا کا لفظ ہی ایسا ہے. کبھی کبھی لوگ کہتے ہیں کہ بھائی میرے پاس نہ گاڑی ہے, بس یہی اکلوتی ہڑی ہے. بھائی یہ میرا خادم ہے, یہ اکلوتا خادم ہے. کیا مطلب؟ بھائی ایک ہی خادم ہے, یہی گاڑی ہے, یہ بھی نہ رہی تو میں تو پریشان ہو جاؤں گا کہ گاڑی نہیں, اکلوتا مکان ہے. یعنی اکلوتے کا لفظ جو ہے یہ ہر چیز پہ استعمال ہو سکتا ہے. کوئی کہے گی یہ میرا اکلوتا مکان ہے, تو چیزوں کی طرف بھی یہ نسبت کی جا سکتی ہے. تو اولاد میں اکلوتا ہو بیٹا, اگر 4-6 بیٹے ہوں, ایک بیٹی ہو, تو بیٹیوں سے تو ویسے بھی محبت زیادہ ہوتی ہے. ماں اور باپ کو, سب کو یوں تو ساری اولاد سے محبت ہوتی ہے, لیکن بیٹی سے محبت زیادہ ہوتی ہے.
اور مسلم غیر مسلم سب کو. ہندو بھی اپنی بیٹی سے محبت کرتا ہے، عیسائی بھی، جو کافر ہیں اسلام سے خارج وہ بھی بیٹی سے محبت کرتا ہے اور اسلام بھی محبت سکھاتا ہے. اسلام نے تو بہت ہی زیادہ مرتبہ رکھا ہے بیٹیوں کا. تو خیر میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اس آیت میں صرف دو نبیوں کا ذکر ہے، باپ بیٹے ہیں. فرمایا کہ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، حضرت ابراہیم خانہ کعبہ کی تعمیر فرما رہے ہیں، اینٹ رکھ رہے ہیں، دیواریں بلند کر رہے ہیں، اور ساتھ میں کون ہے؟ بیٹا ہے حضرت اسماعیل. کتنا بڑا ہے آپ خود اندازہ لگا لیں، آپ کے گھر میں بھی بچے ہیں، ایک 4 سال کا ہے، ایک 6 سال کا ہے، اور ایک جو ہے 12 سال کا ہے. تو آپ 12 سال والے بیٹے سے کام لیں گے یا 4 سال والے سے؟ کہ لانا بھائی یہ پتھر اٹھانا، تو 4 سال کا بچہ کہاں پتھر اٹھائے گا؟ جس کا مطلب یہ ہے کہ ایک عمر بھی اتنی ہے کہ حضرت اسماعیل جو ہے وہ بار بار آئے، انہی پر یہ سلسلہ چل رہا ہے. حج بیت اللہ، خانہ کعبہ، اور صاحب مقام ابراہیم، پھر منا، مکہ، مدینہ کا تو کوئی ذکر ہی نہیں ہے، مدینہ کا تو نام بھی نہیں ہے. نام بھی ہے تو وہ ہوگا اس زمانے میں بھی اگر ہوگا، بلکہ شاید یثرب بھی بہت بعد میں ہوا. خیر میں کوئی تاریخ نہیں بتا رہا، مکے کا ذکر ہے، منا کا ذکر ہے، عرفات کا ذکر ہے، اور زمزم کا ذکر ہے. یہ جتنی بھی چیزیں ہیں بس یہ انہی دونوں باپ بیٹوں کے درمیان. پھر سن لیجئے آیت، فرمایا کہ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، دونوں کا نام. آج میں نے قرآن کریم کی جو آیت پڑھی ہے، ذیقعدہ کی 26 تاریخ ہے، اس کا مطلب یہ کہ اب یہ مہینہ ختم ہو رہا ہے، 27, 28, 29 ہفتہ اتوار پیر. اب جو پیر کا دن آنے والا ہے وہ چاند رات ہے. 10 دن پہلے چاند نظر آئے نہ آئے، 10 دن پہلے ہوتا ہے. آج سے 3rd دن ہفتہ اتوار پیر، پیر کے دن چاند رات ہے، عید الاضحیٰ کا چاند ہوگا، ذلحج کا چاند ہوگا، 12ویں مہینے کا چاند ہوگا. تو یہ پیر کے دن ہوگا. پھر جب ہم اور آپ آئیں گے اگلے جمعہ، تو پیر کا مطلب یہ ہے کہ اگر پیر کے دن چاند ہو گیا، پیر کے دن تاریخ کیا ہوگی؟ انگریزی 17, 18, 19 جون. اگر 29 ذی قعدہ 19 جون کو چاند نظر آ گیا، تو اگلے جمعہ جب آپ تشریف لائیں گے اور موجود ہوں گے، تو وہ 4 تاریخ ہوگی ذلحج، یعنی ذلحج کے مہینے کا پہلا جمعہ 4 تاریخ کو ہوگا، اور 4 کے بعد تو پھر بقرعید آ جائے گی 1 ہفتے کے بعد. 4 ذلحج، اور اگر چاند نظر نہ آیا تو پھر 3 ذلحج ہوگی.
تین کا مطلب یہ ہے کہ پھر اس سے اگلا جمعہ جو ہے وہ 10 ذی الحج کا ہوگا، جس کو لوگ کہتے ہیں جی اس دفعہ حج اکبری ملا ہے، اکبری حج ملا ہے، اکبری اکبری حج کا کوئی ذکر نہیں ہے قرآن، نہ قرآن میں نہ کسی چیز میں، حج اکبر میں نے رکھ دیا یہ نام، حضور نے تو کہیں بھی نہیں رکھا۔ اگر جمعے کے دن حج ہو جائے اول تو ہوگا نہیں، کیونکہ نویں ذی الحج حج کا دن ہے، اگر نویں ذی الحج کو جمعہ ہوتا تو اس کا مطلب یہ کہ وہ حج ہوتا، لیکن لوگ کہتے ہیں جی حج اکبر ہوا ہے، مطلب یہ کہ میں سب سے آگے چلا گیا، حج اکبر ہو یا عام حج ہو، علماء نے لکھا ہے کہ حج اکبر کہتے ہیں ہر حج کو، جو حج جمعرات کو ہو جائے، پیر کو ہو جائے، اتوار کو ہو جائے، ہفتے کو ہو جائے، جمعے کے علاوہ کسی دن بھی ہو جائے اور جمعے کے دن ہو جائے وہ حج ہے، حج اکبر نہیں ہے۔ فرمایا کہ ہر حج حج اکبر، جیسے آپ سمجھانے کے لیے میں کہہ رہا ہوں، آپ کہتے ہیں بھائی وہ جیکب لائن کی مسجد میں جانا ہے، رکشہ والے سے کہتے ہیں، ٹیکسی والے سے کہتے ہیں، اچھا جی کون سی مسجد، کہ وہ جو بڑی مسجد ہے، تو مسجد تو بڑی ہو یا اتنی سی ہو، مسجد تو مسجد ہے، اگر مسجد بڑی ہے، بہت عالی شان ہے، بہت بڑی مسجد ہے، کہیں کی بھی ہے، بادشاہوں نے بنائی ہے وہ بھی، اور وہ مسجد کے جو مزدوروں نے مل کے بنائی ہے، کچی مسجد ہے، نہ فرش ٹھیک ہے نہ وہ مسجد، دونوں ایک درجے کی، یہ نہیں ہے کہ جو بادشاہوں نے بنائی ہے وہاں لمبیاں زیادہ سنتے ہیں، نہیں، بلکہ شاید وہاں کم سنتے ہوں، اس لیے بادشاہوں کے پیسوں کا کوئی پتہ تو ہوتا نہیں، غریبوں کے پیسے سے جو مسجد بنتی ہے وہ اخلاص پر ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ ہر مسجد میں غریبوں نے، عوام نے جو پیسہ لگایا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے اس عمل کو آخرت کی نجات کے لیے قبول فرماتے ہیں، جتنا عوام میں اخلاص ہوتا ہے مالداروں میں نہیں ہوتا، وہ کہیں کے بھی ہوں، کراچی کے ہوں چاہے ڈھاکہ کے ہوں، ان میں دکھاوا ہوتا ہے، عوام کے اندر دکھاوا نہیں ہوتا، خلوص ہوتا ہے، وہ اگر 100 روپے ڈالتے ہیں، وہ اگر 500 روپے ڈالتے ہیں، اس میں خلوص ہے، اور خلوص کی اصل قیمت ہے، کسی نے 50,000 ڈالے، ظاہر ہے کہ بڑا تاجر ہوگا، میں تاجروں کے خلاف آپ کا ذہن نہیں بنا رہا، لیکن عام طور پہ بڑے بڑے اہل خیر حضرات، تاجر حضرات شاید دکھانے کی نیت ہوگی یا اور کوئی نیت ہو، اس لیے پیسہ دیتے ہیں مسجد میں بھی مدرسے میں، لیکن تاجروں کی ایک بہت بڑی تعداد ہے، اسی کراچی کا مجھے تجربہ ہے، میں تو لاہور نہیں جاتا چندہ لینے، میں تو پنڈی نہیں جاتا، میں تو وہاں بھی نہیں جاتا، وہ جو ہے کیا کہلاتا ہے وہ جو یہ نئی جگہ آباد ہوئی ہے بارہ، میں تو وہاں بھی نہیں، گوادر بھی نہیں جاتا، میں نہ ادھر جاتا ہوں نہ ادھر جاتا ہوں، اسی کراچی میں اسی مسجد میں یہی اعلان کرتے ہیں، یہی لوگ چندہ دیتے ہیں، بیچارے چلے جاتے ہیں، لیکن بہت تاجر حضرات بھی دیتے ہیں، وہ تاجر حضرات کہ جو رقم دیتے ہوئے 50,000 دیتے ہیں، 1,00,000 دیتے ہیں، 2,00,000، 5,00,000، جب ان سے پوچھو کہ رسید کس نام سے، مولوی صاحب رسید کی ضرورت ہے، بس اللہ کا بندہ لے لیا، یہ مخلص ہے،
یہ میں نہیں کہہ رہا کہ جو رسید لیتے وہ مخلص نہیں لینی چاہیے، لیکن وہ بیچارے یہاں تک بھی اسی مسجد میں اسی مدرسے میں ہیں اور سارے جگہوں پر وہ رسید ہی نہیں لیتے، کہتے ہیں بس اللہ کا نام لکھ عبداللہ لکھ دیں، اللہ کا بندہ لکھ دیں، یہ مخلص ہے۔ بہرحال یہ بات مجھے آ گئی بیچ میں تو میں نے عرض کر دی۔ میں یہ بتا رہا ہوں کہ اگر آپ یہ کہیں کہ جی وہ بڑی مسجد جانا ہے تو رکشہ والا جانتا ہے بھائی تھانوی مسجد ہے، بڑی مسجد ہے، اور اگر کسی اور مسجد میں جانا ہے تو رکشہ والا کہے گا یہ تو مجھے بھی نہیں پتا کہاں ہے۔ تو میں یہ بتا رہا ہوں حج اگر جمعے کے دن پڑ جائے وہ بھی حج اکبر، پیر کے دن آ جائے وہ بھی حج اکبر، اتوار کو ہو جائے وہ بھی حج اکبر، یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں۔ اس لیے کہ علماء نے لکھا ہے کہ ہر حج نو ذوالحج کو جب حج ہوتا ہے وہاں پہ، وہاں کی ذوالحج عرب کی جہاں بیت اللہ، ہر جگہ تو حج نہیں ہوتا، مدینہ میں کبھی سنا ہے کہ حج ہوتا ہے؟ جدہ میں سنا ہے؟ نہیں۔ مکے میں جو تاریخ حج کی تاریخ آتی ہے نو ذوالحج، نو ذوالحج کو حج ہوتا ہے۔ پاکستان کے حاجی گئے ہوئے ہیں، بنگلہ دیش کے گئے ہوئے ہیں، امریکہ سے آئے ہوئے ہیں، آسٹریلیا سے آئے ہوئے ہیں، انگلینڈ سے آئے ہوئے ہیں اور روس سے آئے ہوئے ہیں، اور صاحب پاکستان کے بھی ہر صوبے سے، پنجاب سے، بلوچستان سے، سندھ سے، میمن بھی جاتے ہیں، انڈیا کے بھی لوگ جاتے ہیں۔ سب سے زیادہ اگر حاجی جاتے ہیں تو انڈیا اور پاکستان سے، بنگلہ دیش کے جاتے ہیں، سب کے سب جاتے ہیں۔ ایک تاریخ آتی ہے نو ذوالحج، بس یہ حج کا دن وہاں پہ، ہمارے ہم نو ذوالحج کو آٹھ ذوالحج ہوتی ہے۔ تو فرمایا کہ بس جب نو ذوالحج آتی ہے، ہر حج حج اکبر، پھر حج اصغر کسے کہتے ہیں؟ فرمایا کہ ہر عمرہ حج اصغر، عمرہ کریں گے تو حج اصغر چھوٹے حج کا ثواب ملے، اور نو ذوالحج کو حج کریں گے تو وہ بڑا حج، چاہے جمعے کو نہ ہو، اتوار کو ہو، پیر کو ہو، منگل کو۔ یہ بات میں نے اس لیے سمجھا دی کہ لوگ کم مقابلے کرتے پھرتے، میں مجھے تو حج اکبر ملا ہے، مطلب یہ تم تو بے وقوف ہی رہے، تمہیں تو ملا ہی نہیں کچھ، لا حول اللہ۔ ہر حج حج اکبر، اور جمعے کے دن حج آ جائے تو سبحان اللہ۔ یہ تو ایسی بات ہے کہ ایک گاؤں کے چودھری نے اپنی بیٹی کی شادی کی بڑے دھوم دھام سے، چودھری تو آپ کو پتہ ہے بہت پیسہ خرچ کرتے ہیں، چودھری بھی اور وڈیرے بھی اور جہاں بھی جو ہوتا ہے، یو پی میں اردو اسپیکنگ میں نواب، سب تو نواب نہیں ہوتے۔ ایک چودھری صاحب نے اپنی بیوی، اپنی بیٹی کا نکاح کیا، شادی کی، سارے گاؤں کو بلایا، سوال ہے۔ تو چودھری صاحب نے ایک دروازہ رکھا تھا آنے کا بھی جانے کا بھی، بس یہ نہیں کہ ادھر سے آؤ ادھر سے جاؤ یا جو بھی۔ اب چودھری صاحب نے اپنے جو منتظمین تھے ان سے یہ کہا کہ بھائی وہ کھانا بھی کھائیں گے، سب کچھ کھائیں گے، جاتے ہوئے ہر باراتی کے ہاتھ میں سونے کی اشرفی رکھ دیتے۔ آپ بتائیے ہے کبھی آپ کو ملا ایسا؟ بلکہ لوگ تو کہتے ہیں لفافہ لائے اور نہیں لائے، دے گا کیا، وہ تو لینے کے چکر میں ہے کہ اتنا لفافہ آ جائے کہ کھانے کا خرچہ نکل آئے۔
اس نے چودھری صاحب نے یہ کیا کہ بھائی جو جائیں واپس، کھانا بھی کھا لیا، سب کچھ کھا لیا، پان بھی کھا لیا، اب جا رہے ہیں تو ہاتھ میں سونے کی، بھائی تو مزہ آ گیا ہر باراتی. تو اس کا مطلب یہ کہ اگر کسی باراتی کو کہیں اور اشرف نہ ملے، کھانا تو مل گیا. اس تقریب میں یہ ہوا کہ کھانا بھی ملا، بریانی بھی ملی، سب چیزیں مزیدار ملی اور اشرف مل گئی، تو خوشی زیادہ ہو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر جمعے کے دن حج آ جائے نویں ذی، تو بس یہ ایسے ہی ہے جیسے اللہ نے ایک ایک سونے کی اشرفی بھی رکھ دی. حج کا ثواب سب دنوں میں برابر ہے، اور جمعے کے دن آ جائے تو سونے کی اشرفی بھی مل گئی. اللہ تعالیٰ اس سال بھی ہمارے سب حجاج کرام کے حج کو قبول فرمائے، حج مبرور عطا فرمائے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ حج تک یہی دو نام آپ کو ملیں گے ہر جگہ جو میں نے ابھی پڑھ کے سنائے. آج میں نے قرآن کریم کی جو آیت پڑھی ہے اس میں بھی یہی ہے، فرمایا کہ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُمْ. آگے تک تو اور بھی آیت ہیں وہ میں نہیں پڑھ رہا ہوں، بس اس ٹکڑے پر بات ہو. اور آج ذی‌قعدہ کی کون سی تاریخ ہے؟ 26. 26 کا مطلب یہ ہے کہ اگلا جمعہ 4 ذی‌الحجہ اور اس سے اگلے جمعہ عید الاضحیٰ، یہ شاید گزر جائے گی. تو اس آیت کے اوپر میں بیان کرنا چاہتا ہوں، فرمایا کہ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ. ترجمہ سن لیجیے، وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ، اور جب آزمایا، امتحان لیا ابراہیم، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ان کے رب نے، یعنی اللہ، ہمارے رب بھی وہی ہیں، حضور کے رب بھی وہی ہیں اور حضرت ابراہیم کے بھی وہی ہیں، کل کائنات کے رب وہی ہیں. اسی لیے رب الکافرین اگرچہ کہا تو نہیں ہے، لیکن جب رب کا ذکر آیا تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ فرمایا کہ الحمدللہ رب العالمین، دونوں جہانوں کا رب اللہ ہے، دنیا کا بھی آخرت کا بھی، غیر مسلموں کا بھی مسلمانوں کا بھی. رب کے معنی ہے پالنے والا، معبود کے معنی ہے جس کی عبادت اور بندگی کی جائے. اللہ تعالیٰ معبود الکافرین نہیں، اللہ تعالیٰ معبود المسلمین، مسلمانوں نے ان اللہ کی عبادت کی اور کرنی چاہیے. جس کا مطلب یہ ہے کہ رب العالمین میں عبادت کا ذکر نہیں. رب العالمین کے یہ معنی ہے سب کو پالتا ہے، نبیوں کو بھی پالتا ہے، نبیوں کی قوموں کو بھی پالتا ہے، اللہ کے دشمنوں کو بھی پالتا ہے، اللہ کے نیک بندوں کو بھی پالتا ہے. تو اللہ تعالیٰ، بلکہ بہت باریک چیزیں ہیں بعض اوقات، یہ بھی میں بتا دوں. آپ کہیں گے جی یہ تو صابر نہاری والا بھی رب ہے، وہ سب کو نہاری دیتا ہے، اور یہ بیچارے جتنے نہاری والے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے مال میں خیر و برکت عطا فرمائے. ہمارے بہت سے تاجر ایسے ہیں کہ جو غریبوں کو بھی کھلاتے ہیں، اچھی بات ہے، لیکن وہ رب نہیں ہے. یہ مت سمجھ لینا کہ جی وہ فلاں رب ان کا دسترخوان لگتا ہے برج کے نیچے، وہ رب نہیں ہے.
رب صرف اللہ کی ذات ہے، اس لیے کہ بھوکوں کو کھانا کھلا دینا، پیاسوں کو پانی پلانا، ننگے کو کپڑا پہنا دینا، بیمار کا علاج کرا دینا، یہ بہت اچھے کام ہیں، لیکن یہ رب نہیں ہے۔ اگر آپ نے کسی بیمار کا علاج کروا دیا، آپ کا کام نیک کام ہوگا، رب نہیں ہوگا۔ آپ نے بھوکے کو کھلا دیا، پیاسے کو پانی پلا دیا، جس کے پاس کپڑے نہیں تھے، اس سردی کا زمانہ آیا، آپ نے لحاف اور گدا دے دیا۔ لحاف اور گدا دیکھو تو دیکھو کسی غریب کو کیسی دعائیں دل سے نکلیں گی۔ آپ نے اور کوئی کام کر دیا، یہ میں نے کولر رکھوائے چار، دو ادھر دو، مجھ سے کسی نے نہیں کہا، لیکن مجھے خیال آیا کہ دور دراز سے بچار مسجد میں آتے آتے ہی پیاس لگ جاتی، اب وہاں جائیں، وہاں ٹھنڈا ہے نہیں ہے، میں نے کہا بھائی یہاں پہ کولر رکھ دو، برف ڈالو روزانہ، جتنی بھی ڈالتے ہیں انہیں پتہ ہوگا۔ صرف اس لیے کہ مجھے احساس ہے، دور سے آنے والے تو دور سے آتے ہیں، یہاں علاقے سے بھی جو نمازی آتے ہیں اسے بھی پیاس لگ جاتی ہے، تو میں رب نہیں ہوں کہ آپ کو پانی پلوا دوں، لیکن ہاں اس کا ثواب مجھے ضرور ملے گا، خادموں کو ملے گا، جو لوگ تعاون کرتے ہیں برف وغیرہ میں۔ تو اول تو کوئی نہیں، دفتر سے رقم دی جاتی ہے برف کی۔ میں یہ بتا رہا ہوں کہ سارے کام اچھائی کے ہیں، نیکی کے، لیکن ابھی معنی سمجھ میں آ جائیں گے۔ رب کہتے کسی صابر ہوٹل والا بیچارہ نہاری کھلا رہا ہے، ہندو بھی کھا رہا ہے اور بھی کھا رہے ہیں، مرد بھی عورتیں بھی سب کھا رہے ہیں، شیعہ بھی ہوں گے ان میں، لیکن کسی کھلانے والے کو، پانی پلانے والے کو، شربت پلانے والے، اس کی ضرورت کا علم ہے، بس یہ ہے وہ فرق۔ ہم کھلا تو سکتے ہیں، پلا بھی سکتے ہیں، کپڑا بھی دے سکتے ہیں، لیکن رب اس ہستی کو کہا جاتا ہے کہ جو اصل میں بندے کی ضرورت کو بھی جانتا ہے۔ اب سمجھ میں آئی رب کیسے کہتے ہیں؟ اس رب کو، اللہ کو یہ علم ہے کہ اس نمازی کی کیا ضرورت ہے گھر میں، یہ بیچارہ اس کو کیا پریشانی ہے، ایک ہندو کو کیا پریشانی ہے، ایک یہ پہاڑی پہ ہندو رہتے ہیں یہ سارے، ہمیں تو تکلیف ہوتی ہے، وہ اس کا بچے کو اٹھا کے لے گیا، دس دن ہو گیا پتہ نہیں کسی، اب بیچاری وہ روتی پھر رہی ہے، ماں کی صحت خراب ہو رہی ہے، پرسوں مجھے پکڑ لیا سب عورتوں نے کہ آپ ہمیں کچھ پڑھنے لکھ کے دے دیں، ہندو ہیں۔ میں نے کہا اچھا میں ایک تعویذ لکھ دوں گا، اللہ کرے گا بچہ تمہارا واپس آ جائے گا۔ تو اللہ کی ذات، میں تو تعویذ لکھ کے دے سکتا ہوں، اب وہ لینے آ رہے ہیں، آج کا وعدہ ہے میں دے دوں گا، ہندو ہے، لیکن کیا اللہ تعالیٰ ہندوؤں کے کام نہیں بنا سکتے؟ ماں کی گود اجڑ جائے تو اللہ تعالیٰ یہ دیکھیں گے کہ یہ تو کافر ہے، یہ تو ہندو ہے، یہ تو عیسائی ہے۔ اللہ سارے انسانوں کی، جانوروں کی، سب کی ضرورت کو پہچان، کیڑوں کی، اس کیڑے کو کتنا چاہیے، کیا چاہیے، اللہ جانتا ہے، بس جو جانتا ہے وہی رب۔ اب سنے آپ، فرمایا کہ الحمدللہ رب العالمین، رب العالمین اللہ، مطلب یہ ہے کہ دونوں جہان کا رب، ضرورت کو پہچاننے والا۔ تو اس لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام، ان کو آزمایا کس نے؟ ان کے رب نے۔ ان کا رب کون ہے؟ اللہ۔ ہمارا رب کون ہے؟ اللہ۔
اسی لیے قبر میں جب مردے کو لٹایا جاتا ہے عصر کا وقت دکھاتے ہیں ہر مردے کو، جب لٹا دیا قبر میں اور چلے گئے سب، تو ایسا وقت دکھایا جاتا ہے کہ جیسے عصر کا وقت ختم ہو رہا ہے مغرب کا وقت قریب ہے، تو رات کو دفنایا تب عصر کا وقت، فجر کا وقت دفنایا تب عصر کا وقت، دوپہر کو، رات میں، جس وقت جس وقت. اور یہ بھی نہیں کہ مسلمان کو جن کے ہاں دفن کرنے کا سلسلہ ہے جب انہیں دفن کیا جاتا ہے تو عصر کا وقت دکھایا جاتا ہے قبر، ہم جائیں گے ہمیں بھی دکھایا جائے گا عصر کا وقت جا رہا ہے مغرب کا وقت آ رہا ہے، یہ اللہ کا نظام ہے. جب نکیرین آتے ہیں اور آ کے سوال کرتے ہیں، یہ میں سنانا چاہ رہا تھا، تین سوال کرتے ہیں، من ربو کا، تمہارا رب کون ہے، وما دینوں کا، تمہارا دین کیا ہے. اس نے کہہ دیا میرا رب اللہ ہے. اللہ ہم سب کو یہ توفیق عطا فرمائے. یہ نہ سمجھیے گا کہ بڑا آسان ہے جی، میں نے تو 25 حج کیے ہوئے، کچھ بھی نہیں، سب رہ جائے گا. دعا کیا کرو اے اللہ قبر کے سوالوں سے بھی ہم خیریت سے گزر جائیں. من ربو کا، تمہارا رب کون ہے، جواب دے دیا میرا رب اللہ. وما دینوں کا، اور تمہارا دین کیا ہے، اس نے جواب دیا میرا دین دین اسلام. تو دین اسلام کا جواب وہی لوگ تو دیں گے جو دین اسلام کی شکل بنائے ہوئے، پھٹی ہوئی پینٹ پہننے والوں کی شکل تو اسلام کی نہیں، پینٹ پھٹی ہوئی ہیں گھٹنوں سے، پھاڑتے ہیں کہتے ہیں حسن تو جب آئے گا جب پھاڑو گے لاہور، ایسے یہود و نصارا دماغ کو چھا گئے. فرمایا کہ وضع میں تم ہو نصارا تو تمدن میں ہنوں، بناوٹ میں، اوڑھنے پہننے میں تو تم نصارا کی عیسائیوں کی طرح، میں یہ علامہ اقبال کا شعر ہے، ہندوؤں کے لیے نہیں پڑھایا، ہمارے لیے پڑھایا. فرمایا کہ وضع میں تم ہو نصارا تو تمدن میں ہنوں، بناوٹ میں تم عیسائیوں کی طرح، لباس، بال اور یہ سب کی، اور رہن سہن تمہارا ہندوؤں کی طرح ہے. تمدن، ہنود، ہنود جمع ہے ہندو کی، ہندوؤں کا کلچر تمہارے اوپر آ گیا. میں نہیں کہہ رہا، اور میں اگر کہوں گا بھی تو میں کسی کا دل نہیں دکھاؤں گا. کوئی کہے جی ہم تمہیں چندہ دیں گے، مت دو تمہارے چندے، یہ تھوڑی چل رہا ہے سارا دنیا کا نظام. فرمایا کہ وضع میں تم ہو نصارا تو تمدن میں ہنوں، وضع میں تم ہو نصارا تو تمدن میں ہنوں، اور یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود. یہودی بھی شرما گئے، کہنے لگے تو ہمارے بھی باپ بن گئے، ہم تو ایسے نہیں تھے. جس کا مطلب یہ ہے کہ وما دینوں کا دوسرا سوال قبر میں یہ ہے، ہر لیٹنے والے ہندو سے بھی ہوگا، عیسائی سے بھی ہوگا، شیعہ سے بھی ہوگا، قادیانی سے بھی ہوگا، ہم سے بھی ہوگا، صحابہ سے بھی ہوا ہے، اولیاء اللہ سے بھی ہوتا ہے. مولانا حکیم اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمارے شیخ تھے، مولانا ضرب علی صاحب کتنے بڑے شیخ الحدیث تھے، ڈاکٹر عبدالرزاق سکندر تھا، اور جتنے بھی آج بھی تبلیغ کے کام میں کتنے لوگ لگے ہوئے ہیں اور گھر بار چھوڑ کے نکلے ہوئے ہیں تبلیغ میں، کتنا بڑا کام ہے.
اگر ان کا بھی انتقال ہو جائے ان سے بھی یہی سوال ہے، من ربو کا تمہارا رب کون، وما دینوں کا تمہارا دین کیا. اللہ تعالی ہمیں ان سوالوں میں کامیابی عطا کرے، یہ سب سے بڑا امتحان ہے جو دینا ہے ہمیں آگے، سب کو دینا ہے. اور تیسرا سوال یہ ہے کہ ومن حاضر رجل، یہ کون ہے؟ بلکہ یہ میں مجھے پتہ ہے جغرافیے کا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ اطہر، روضہ شریف شمال میں، یہ جو شمال کا حصہ ہے، میں جغرافیے کو پوری نظر نہیں، لیکن بیت اللہ کا ہے غروب کا جو دروازہ ہے اس کی سمت میں ہم بیٹھے ہوئے، ہمارا منہ خانہ کعبہ کے دروازے کی طرف. اگر وہ ایسے اٹھا کے آپ کو لے جائے سیدھا تو وہاں خانہ کعبہ کے دروازے پہ رکیں، اور ادھر مدینہ ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ انور، مسجد نبوی، مدینہ النبوی. تو اس لیے میں نے یہ نہیں، من ربو کا وما دینو کا ومن حاضر رجل. تیسرا سوال یہ ہوگا صاحب قبر سے کہ فرشتے یہ پوچھیں گے کہ یہ کون سا ہے، انہیں پہچان. وہ دیکھے گا، اللہ تعالیٰ اس سوال میں بھی کامیاب کر دے. فرمایا کہ جو سنت کے جتنا زیادہ قریب ہوگا اتنی ہی جلدی جواب دے گا کہ یہ ہمارے سردار ہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. بس سوال ختم، پرچہ بھی ہو گیا، کامیاب ہو گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کامیابی اس کا نام. ہم اور آپ ان سوالوں کی تیاری نہیں، اردو بازار سے پیپر نہیں ملیں گے اس کے، اس کی تیاری یہی ہے کہ بھائی دین پر چلو، اس کا ادب کرو، سنتوں کا ادب کرو، اللہ سے دعا مانگو، یہ سب کچھ. تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالی رب ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ یہ آیت، یہ لفظ لگایا گیا ہے. فرمایا کہ وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُمْ، جب ابراہیم کے رب نے ان کو آزمایا، آزمائش امتحان، یہ اس کے معنی ہے بہرحال آزمانے کی. آپ کسی بھی امتحان کے کمرے میں چلے جائیں، کسی بھی دین اسلامیات کا پرچہ ہو اس میں چلے جائیں، کفریات کا پرچہ ہو اس میں چلے جائیں، امتحانی کمرے کے اندر آپ کسی کو کھلکھلا کے ہنستا ہوا نہیں دیکھ سکتے. اب وہ ہو کوئی ٹھیک آدمی ہو تو وہ اور بات، سب کہیں گے یار پرچہ ہے میرے پاس، میرا مستقبل ہے، مجھے سوال حل کرنا ہے، میں یہاں پہ لطیفے سنوں اور لطیفے سناؤں، میں یہاں پہ کسی کی بات پہ ہنسوں. ڈھائی تین گھنٹے کا یہ پرچہ ہے، ہر طالب علم، لڑکا ہو لڑکی ہو، مسلم ہو غیر مسلم ہو، سروس کے لیے گئے ہیں اپنا امتحان. پسینے آ رہے ہیں، ٹینشن ہے، دعائیں کر رہے ہیں، پڑھ پڑھ کے دم کر رہے ہیں، کیا اے اللہ یہ دو گھنٹے کا امتحان ہے، اس میں مجھے کامیاب. تو اس کا مطلب یہ کہ آزمائش اور امتحان جو ہے یہ بہرحال ایک تکلیف کی چیز ہے. یہ نہیں ہے کہ قورمے کی دعوت ہے، کوئی کہے جی میں آپ کا امتحان لینا چاہتا ہوں، اچھا بھائی، اور وہ یہ ہے کہ آپ قورمہ کھانے آ جائیں میرے، وہ کہے گا یہ امتحان ہے یا تفریح، بریانی کھانے آ جائیں. اللہ تعالیٰ نے اپنے اتنی بڑی جلیل القدر ہستی کو آزمایا،
اس کا مطلب یہ کہ انہیں امتحان میں ڈالا، تکلیف میں ڈالا، پریشانی میں ڈالا، مسائل میں ڈالا. اس زمانے کا لفظ ساری جہاں اس میں گھس گیا، ٹینشن میں ڈالا. ہر ڈاکٹر کہتے ٹینشن ہے، ٹینشن مت لیا کر. میں نے کہا اور جو دے رہے ہیں وہ دیتے رہے، میں لوں بھی نہیں. بھائی جو ٹینشن دے رہے ہیں ان کے ماروں نا جوتے لگاؤ کہ کیوں ٹینشن دے رہے ہو مولانا. ہر ایک کو یہ کہتے کہ ٹینشن ہے، آپ کس مرض کی دوائیں ایف آر سی ایس اور فلانا سی ایس کر کے بیٹھے ہوئے، بٹ ٹینشن سیکھا ہے، ٹینشن ہے. بہرحال آزمائش. پھر سنیے، فرمایا کہ وَإِذْ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ. جب ابراہیم کے رب نے انہیں آزمایا چند باتوں، بِكَلِمَاتٍ کلمہ ایک، کلماتٍ چند، بہت سے چند امتحانات میں آزمایا ان کے رب نے ابراہیم کو آزمایا، اور اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی اعلان فرما دیا تم تو اب سننے بیٹھے ہو، اب تمہیں ہوش آیا ہے، جوانی کے اندر تمہیں پتہ ہی نہیں تھا، ماں باپ بھی چلے گئے، دادا بھی، چلو تم بیٹھے ہو سننے کے لیے. ہم نے اپنے اتنے محبوب بندے کو آزمایا، آزمائش میں ڈالا، ہم سے سن بھی لو ان کا رزلٹ کیا ہے. فرمایا کہ فَأَتَمَّهُمْ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں ہوں امتحان کی وہ بتانے والا. میں تمہیں بتاتا ہوں، ابراہیم کو جس جس امتحان میں میں نے ڈالا انہوں نے کامیابی اختیار، کامیاب رہے، کہیں ہٹے نہیں، کہیں ڈرے نہیں، کہیں پیچھے نہیں گئے، کہیں نمبر کم نہیں گئے. یہ اللہ کا جو اخبار کہیے جو بھی کوئی، یہ اس کی خبر ہے. قرآن تو قرآن سے زیادہ تو کوئی بھی معتبر کلام نہیں. حضرت ابراہیم، اب اس میں دو تین باتیں بس میں کہوں گا، اس انتظار میں نہیں کہ لوگ آ جائیں. میں لوگوں کی وجہ سے دیر نہیں کرتا ہوں، نہ مجھے کہ چندے کی پرواہ ہوتی ہے، نہ کچھ. ہاں ضرورت تو ہے چندے کی، وہ رہتی ہے لوگ. اب آپ اس میں یہ سوچئے کہ جو ہستی اپنے اتنے بڑے محبوب بندے کو امتحان میں ڈالنے والا ہے، ڈالتا ہے، ڈالا ہے، تو ہماری کیا حیثیت ہے؟ ہمیں تو ایسے ایسے امتحان میں ڈالے گا وہ. کوئی کہے جی اللہ یہ کیا کر رہے ہیں، آؤٹ آف سلیبس، کہیں گے سلیبس یہ بھاڑنے، میں نے تو اپنے محبوب بندے کو آزمایا حضرت ابراہیم کو، اور پھر سب سے بڑی اگر ہستی کو آزمایا ہے تو وہ ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. کیا آزمایا ہے؟ صاحبزادی ہیں کون؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ، اور اپنے والد کے اوپر دیکھ رہی ہیں ظلم اور زیادتی، قوم جو بھی کچھ کر رہی ہے، خاندان والے بھی کر رہے ہیں، قوم بھی کر رہی ہے، محلے والے بھی کر رہے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ یہ محلے والے پتہ نہیں میرے کیوں دشمن ہیں. بھائی تمہارے نہیں ہوں گے تو اور کس کے ہوں گے؟ یہ معیاری نہیں. سب سے حضرت ڈاکٹر عبدالحی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا تھانوی کے خلیفہ تھے، تو مولانا امجد تھانوی کا نام آپ نے سنا ہوگا، آپ کے بیچارے انتقال. کہنے لگے کہ میں نے حضرت ڈاکٹر صاحب سے یہ کہا، ان سے بیعت بھی تھے، میں نے حضرت ڈاکٹر عبدالحی صاحب سے یہ کہا کہ حضرت میں پریشان ہوں اور خاندان والے مجھے زیادہ پریشان کر. اب شیخ سے تو ساری بات کہی جا سکتی ہے، اسی لیے تو کہتے ہیں بھائی اللہ والوں سے بیٹھ کے جاؤ، اس لیے نہیں بیٹھ جاؤ کہ ان کے گھر میں کھانے کو نہیں ہے تاکہ پکنا چولہا جل جائے، آخرت سنوارو. حضرت خاندان والے مجھے زیادہ پریشان کر رہے ہیں، اب کون ہوں گے میں مجھے نہیں پتا.
کہنے لگے حضرت کا جواب سنیے، ورنہ تو یہ کہتے بھائی دعا مانگو بھائی ان کی پریشانی دور ہو جائے، کچھ نہیں. کہنے لگے آپ عجیب، بڑی عجیب بات کرتے ہیں خاندان والے. فرمانے لگے کہ بھائی اس دین کا خاصہ یہ ہے کہ سب سے پہلی مخالفت خاندان سے ہی ہوتی ہے. جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کا پیغام پہنچایا، دعوت اللہ، تو آپ بتائیے کیا ان کے مخالف انگلینڈ سے آئے تھے، روس سے آئے تھے؟ بھائی وہیں سے پیدا ہو گیا ابو لہب، چچا، سگا خون. اور اس نے جو بدتمیزی کی ہے صرف یہ ہے کہ ہیں تو آپ ہمارا خون اور ہمارے بھتیجے، لیکن آپ نے یہ کیسے کہا کہ ہم اللہ کو ایک مانے اور ایک جانے. ابو لہب نے یہ بھی لکھا ہے کہ ایک پتھر اٹھا کے مارا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور پہ لگا اور خون نکلا. ہم اسی کو روتے پھر رہے ہیں، ماموں میرے خلاف ہیں، چچا نے یہ کر رکھا، بھائی یہ تو کریں گے، ان کا کام ہی. لیکن آپ اللہ سے اپنا تعلق توڑ. میرے استاد فرماتے تھے مفتی اکمل صاحب کہ بھائی مولوی تنویر دشمنوں کی تعداد بڑھانا کوئی دانش مندی نہیں ہے، بھائی اگر پانچ دشمن ہیں کوشش کرو چار رہ جائیں، اس طرح نہیں یہ اسے مروا دو گے. تین چار ہیں تو بھائی تین رہ جائیں، یہ نہیں کہ پانچ تو تھے دو اور بڑھا لیے، ان سے بھی لڑائی ان سے بھی جھگڑا. فرمایا دشمن وہ گویا اتنی رضی اللہ تعالی عنہ صاحبزادی، چہیتی صاحبزادی، انہوں نے اپنے والد کے اوپر ظلم اور زیادتی کا نقشہ کھینچا. جیسے کوئی کہے جی میں نے ایک سوانح لکھی ہے اپنے والد، میرے والد کے ساتھ کیا ہوا کیا نہیں. ایک شعر ہے، یہ بیٹی لکھ رہی ہے باپ کے. فرمایا کہ صبت علیہ مصائب لو انہا، صبت علیہ مصائب لو انہا، صبت علی الایام سرنا لیالیا. فرمایا کہ میرے والد کا نقشہ یہ تھا ظلم اور ستم اور زیادتیوں کا، وہ بھی اپنوں کی زیادتی، اپنا خاندان، اپنے ملنے والے، اپنے محلے والے، اپنے پڑوسی. بھائی یہ کیوں خلاف ہوگا؟ لوگ کہتے ہیں جی آپ کا امیج صحیح نہیں ہے علاقے میں. بھائی میں نے کچھ بگاڑا ہو، دس روپے لیے تھے، مجھ سے پندرہ لے جاؤ، جان چھوڑو گے. لوگوں کا یہ معیار ہے، ریپوٹیشن اچھی نہیں ہے ان کی. بھائی ریپوٹیشن تو ان کی اچھی ہے، یہ خود اچھی نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے، وہ کہتی ہیں کہ میرے والد کے اوپر جو مصیبتیں آئیں، صحبت علیہ، جتنی مصیبتیں اور پریشانیاں میرے والد پر آئی ہیں، میں ان کا مثال دینا چاہتی ہوں، وہ یہ ہے، اتنی مصیبتیں، اتنے مسائل، اتنی پریشانیاں، اتنے کٹھن حالات. حضرت فاطمہ کہتی ہیں اگر ان مصیبتوں اور پریشانیوں کو اٹھا کے دن کے اجالے پر ڈال دو تو رات کا اندھیرا. یہ شامیانہ آپ ہٹا دیں روشنی ہو جائے گی، کیونکہ شامیانے سے بھی کچھ تھوڑا سا اندھیرا ہو جاتا ہے. انہوں نے یہ مثال دی ہے، اتنا میرے والد کو تنگ کیا ہے کہ اگر ان کی پریشانیاں دن کے اجالے پر ڈال دو تو رات کی تاریخی ہے. تو اب آپ اندازہ لگائیے. فرمایا کہ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُمْ، ہم نے تو ہر نبی اور پیغمبر کو آزمائش میں ڈالا ہے، امتحان میں ڈالا ہے، اور آج تک ڈالا ہے. اب نبی تو نہیں رہے، اب صحابہ تو نہیں رہے، اب تابعین تو نہیں ہیں،
لیکن اولیاء اللہ تو ہیں، بزرگان دین تو ہیں، نیک لوگ تو ہیں، شریعت کے پابند تو ہیں، دین کی تبلیغ کرنے والے تو ہیں، قیامت تک رہیں۔ فرمایا کہ آج تک دین پر چلنے والے اور دین کو سمجھ کے ساتھ چلنے والے، آپ دیکھیے کہ ان کے لیے راستے میں رکاوٹیں ڈالی جاتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ گھبرائیں گی، یہ ہمارا ایک طریقہ ہے، جیسے کوئی کہے جی ہمارا انٹرویو کا یہی طریقہ ہے۔ انٹرویو میں ایک صاحب کہنے لگے کہ میں انٹرویو دینے گیا، جیسے جاب، یہ مجھے مدراس میں کسی نے سنایا تھا، مدراس، تو میں اندر گیا، مجھ سے سوال جواب، تو انہوں نے، سوال کرنے والے نے یہ پوچھا کہ قیلولہ کسے کہتے ہیں؟ کہنے لگا میں چھوڑ کے بھاگ گیا۔ میں نے کہا یہ تو پتہ نہیں گالی دے رہا قیلولہ، بھائی آپ میرا انٹرویو لیں، ایسا تو لیں جو مؤدب ہو، قیلولہ ایسا لگ رہا ہے ایسے کو گالی دے رہا۔ حالانکہ قیلولہ دوپہر کے کھانے کے بعد تھوڑی دیر آرام کرنا سنت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ قیلولے سے بھاگ گیا، اس نے کہا مجھے سروس کرنی۔ تو ان کا طریقہ یہی ہے، امتحان کا، آزمائش۔ اللہ تعالی حضرت وہ جو ہیں مولانا جلال الدین رومی سے سنیے، انہوں نے اللہ تعالی اور رسول کی بات سمو کے آپ کو دے دی۔ لو بھائی یہ ہے جی، یہ ذرا جیب میں رکھ لیں، پاکٹ سائز۔ وہ کیا ہے؟ فرمایا کہ تاب لابرکہ سے قضا نہ کنے، تاب لابرکہ سے قضا نہ کنے، نام او راز اولیاء نہ کنے۔ اللہ تعالیٰ کی سنت یہ ہے، طریقہ یہ ہے، سنت گویا خداوندی یہ ہے۔ بڑی بڑی نمازوں پہ، روزوں پہ، تسبیحوں پہ اور دیگر نیکیوں پہ شاید اللہ تعالیٰ ولایت کا درجہ نہیں دیتے، اگر ولایت دیتے ہیں تو مشکلات سے گزار کے پھر عطا فرماتے۔ آپ کہیں جی میں تو اتنے سال سے نماز، میں نے تو تکبیر تحریمہ بھی کبھی قضا نہیں۔ اچھا بھائی نہیں بھی بہت اچھی بات، لیکن ولایت کب ملے گی؟ جب تکلیفوں سے گزارا، ان پہ صبر۔ آپ صبر کریں، ہر وقت ہم لوگ جو ہیں مصیبتوں میں پل رہے ہیں۔ آپ بتائیے کہ جس کے گھر میں میت ہو جائے، کوئی کہے جی کل تو میت ہوئی تھی، آج دوسرا دن ہے، تیسرے دن سے ہم لوگ ہنسیں گے بولیں گے، کہے گا بھائی یہ تو اتنا بڑا غم لگ گیا کہ شاید دو سال تک بھی نہ ہنسے۔ اللہ تعالیٰ اس قسم کے غموں سے محفوظ فرمائے، لیکن جانا تو اس کو بھی اللہ نے آزمائش سے تعبیر کیا۔ فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا، وہ جو ہے آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین۔ تو کیا المیہ 1,000,000 روپے دے کے فرماتے ہیں کہ اب آپ صبر کریں؟ یہ 1,00,000 روپے، صبر تو کرتے ہی تکلیفوں میں، انعام نعمتوں پہ تو شکر ادا کیا جاتا۔ اور سنیے کیا ہے، فرمایا کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ایک تو یہ آیت اہل ایمان کے لیے، بس آپ کے لیے ہے، غیر مسلم کے لیے ہے ہی نہیں، کیونکہ تم نے تو ابھی رجسٹریشن کا فارم ہی نہیں بھرا، یہ فارم بھرے بیٹھے ہیں سارے۔ اللہ تعالیٰ فارم بھرنے والوں سے کہہ رہے ہیں اے مومنوں،
ہم تمہیں چند چیزوں میں آزمائیں گے، آزما رہے ہیں سب اس آزمائش میں، بادشاہ بھی لوگ کہتے ہیں مہاراج میں بڑا پریشان ہوں۔ میں نے کہا یار پریشان تو زرداری بھی ہے، پریشان تو فلاں بھی ہے، یہ کوئی معیار تھوڑی ہے کہ میں بڑا پریشان۔ کون ہے جو خوش ہے؟ پریشان تو سارے ہی ہیں، جس کی ٹرمپ کو پکڑ لیا یہ پریشانی نہیں ہے۔ فرمایا کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، ہم چند چیزوں میں آزماتے ہیں اپنے مومنوں کو، اور وہ یہ ہے کہ خوف، خوف میں مبتلا۔ وہ کیٹی بندر سے اب اتنی دور ہے، وہ اتنی دور، یہ خوف نہیں ہے۔ اگر کہ ہم نے خوف کا مظاہرہ کیا نہیں، جسے جو کرنا تھا اس نے کہا کرو، وہ نہ ہوا نہ کچھ بھی نہیں، اللہ نہ کرے تو۔ لیکن یہ ڈیزاسٹر جتنے آ رہے ہیں آپ جیبوں میں لیے پھر رہے ہیں موبائل، یہ المیہ ویسی بس ان کے لیے ہیں، ہمارے لیے نہیں ہے۔ اللہ کی بہت بڑی طاقت، اللہ نے اگر بچا رکھا ہے تو یہ صدقہ اور طفیل ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا، میری اور آپ کی کوئی خوبی نہیں ہے۔ تو خوف میں مبتلا کر دیتے ہیں، بھوک میں مبتلا کر دیتے ہیں لوگ۔ میرے والد 50 سال پہلے فرماتے تھے بھائی بھوک ووک تو اب ختم ہو گئی، ساری دنیا میں ہر چیز پہنچ گئی، پہاڑوں میں، ریگستانوں میں، سمندروں میں، ہر جگہ۔ لیکن وہ ایک ثابت کرتے تھے ایک چیز سے، بہت 50 سال پہلے کی بات، میں اور طریقے سے ثابت کروں گا۔ کہتے تھے کہ میاں اور بیوی ناراض، ایک دوسرے سے جھگڑا ہو جاتا ہے، میاں بیوی میں جھگڑا ہونا کوئی گناہ نہیں۔ کہنے لگے کہ بیوی بھی کھانا نہیں کھا رہی کیونکہ شوہر سے جھگڑا ہوا، شوہر بھی نہیں کھا رہا کیونکہ بیوی سے۔ فرماتے تھے اللہ میاں نے کہہ دیا دیکھو یہ ہے بھوک، کھانا ہے گھر میں، بھوک میں مبتلا ہے، وہ بیوی کی وجہ سے نہیں کھا رہا یا شوہر کی وجہ سے نہیں، تو اسی کا نام تو بھوک ہے۔ فرمایا کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، اور مال کا نقصان ہو گیا اور انفس افراد کا نقصان ہو گیا۔ گھر میں 8 افراد تھے، ایک کا انتقال ہو گیا، 7 رہ گیا، نقص اسی کا دماغ۔ ہم کبھی کبھی تمہارے گھر سے کسی کو بلا لیتے ہیں، اس کا وقت ہو گیا تو اب تم تکلیف میں آ گئے، آزمائش میں آ گئے، اب ہے صبر کرنے کا۔ تو نقص من الاموال والانفس والثمرات، یہ سب چیزیں تو میرے دوست اور بزرگوں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آزمائش میں ڈالا، کیسی کیسی آزمائشیں۔ یہ پتہ چل گیا کہ بھائی آزمائش میں ڈالنا اللہ ہی نہیں، یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا، یہ ممکن نہیں ہے۔ بڑی اس میں باتیں ہو سکتی ہیں، وقت کی گنجائش نہیں ہے۔ اب آئیے آپ حضرت ابراہیم کی آزمائشیں سن لی جائے۔ وہ کیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام جن ماں باپ کے گھر میں پیدا ہوئے، آنکھ کھولی، فرمایا کہ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ مَأْتِيًّا لَا يَسْمَعُونَ فِيهَا لَغْوًا إِلَّا سَلَامًا۔ حضرت ابراہیم جس گھر میں پیدا ہوئے، وہاں پہ باپ بھی بتوں کی پوجا کر رہا ہے، ماں بھی۔ یہ آنکھ کھولی ہے اس گھر میں، اللہ نے جو صلاحیت حدیث میں آتا ہے کہ کل مولود یولد علی فطرۃ الاسلام فابواہ یحبطانہ او یونصرانہ او یمجسانہ او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم۔
اللہ تعالیٰ ہر بچے کو اسلام کی فطرت پہ پیدا کرے، ہر بچے کو بلوغ سے پہلے پہلے، ہندو کا بچہ مر جائے جنت میں جائے گا، عیسائی کا مر جائے جنت، قادیانی کا مر جائے وہ جنت میں جائے گا، کسی کا بھی ہو. سب مسلکوں کی جو جنگ ہے یہاں کفر اور اسلام کی، کسی بھی مسلک کا ہو بلوغ سے پہلے. فرمایا کہ ہر بچہ فطرت اسلام، صلاحیت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، پھر اس کے ماں اور باپ اسے یہودی بنا دیتے ہیں، اسے عیسائی بنا دیتے ہیں، اسے مجوسی بنا دیتے ہیں. تو یہ ماں اور باپ نے اس کے ساتھ یہ، اللہ نے تو ایک صحیح چیز آپ کو بنا کے دی. حضرت ابراہیم نے سمجھ گئے کہ یہ بتوں کی پرستش کرنا اور یہ سب کچھ کرنا بھائی یہ پسند نہیں آئی. ماں اور باپ کو تبلیغ، ماں اور باپ کو تبلیغ کرنا کوئی یہ نہیں ہے کہ آپ کو کوئی کھیر کا پیالہ کسی نے دے دیا بھائی بڑا مزہ آ رہا. ماں اور باپ کا ادب بھی کرنا، قرآن کریم نے یہ ادب سکھایا ہے. ماں اور باپ کافر ہوں، فاسق ہوں، شرابی ہوں، باپ کوئی بھی ہو، آپ تبلیغ کریں باپ کو لیکن بے ادبی نہ کریں. غیر مسلم باپ کی بھی بے ادبی اللہ کو پسند نہیں. چنانچہ آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے، حضرت ابراہیم اپنے والد کو تبلیغ کر رہے ہیں، فرمایا کہ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ بَعْدُهُ مَأْتِيًّا لَا يَسْمَعُونَ فِيهَا لَغْوًا إِلَّا سَلَامًا وَلَهُمْ بَارَلْ. ہر جگہ کیا کہہ رہے ہیں، یا ابتی، یا ابتی کا ترجمہ ہے اے میرے بھائی. یہ آپ کیوں کر رہے ہیں؟ یہ تو اچھی بات ہے، آپ ان کو جو نہ سن سکتے ہیں نہ دیکھ سکتے ہیں، یہ باپ کو تبلیغ ہو رہی ہے. دونوں چیزیں جب تبلیغ بھی ہو گئی، ادب بھی سکھا دیا. ماں اور باپ کے ساتھ بے ادبی، غیر مسلم ماں باپ کے ساتھ بھی اللہ کو پسند نہیں ہے. اگر تم مسلمان ماں اور باپ کے ساتھ کرو گے تو حشر دیکھنا کیا ہوگا، ادب کرو ان کا، کوئی ایسی چیز نہیں. یہ تبلیغ کی نہیں مانے، باپ نے کیا کہا، کہنے لگا کہ لَئِن لَّمْ تَنْتَهِ لَأَرْجُمَنَّكَ وَاهْجُرْنِي مَلِيًّا. اے ابراہیم، اگر تم میرے معبودوں کی مخالفت کرنے سے بعد نہیں آؤ گے تو میں تمہیں پتھر مار مار کے ہلاک کر دوں گا. پتھر ہوئے گا تو کام ہوگا، بت بناتے بھی تھے، پوچھتے بھی تھے، بیچتے بھی تھے. بس یہ ایک ڈیڈ لائن جسے کہتے ہیں، اس زمانے میں کہتے ہیں ریڈ لائن، آگے دیکھیے کیسی کیسی لائن آئیں گی. تو حضرت ابراہیم نے کیا کہا، جب اتنی انتہائی بات، میں تمہیں ہلاک کر دوں گا، تو یہ نہیں ہے کہ بیٹے سے کہا جاؤ تم بھی چار پانچ تبلیغی جماعت والے جمع کر لو، پھر دیکھو ان کی پٹائی ہے. نہیں، لَئِن لَّمْ تَنْتَهِ لَأَرْجُمَنَّكَ وَاهْجُرْنِي مَلِيًّا. مجھے چھوڑ دو میرے حال پہ، میرے معبودوں کو برا بھلا دو. حضرت ابراہیم کا جواب سنو، فرمایا کہ قال سلام علیک سأستغفر لک ربی. اچھا جی، ماں باپ سے کہا کہ میں آپ کو سلام کرتا ہوں اور میں جا رہا ہوں، میرا گزارا نہیں، گھر چھوڑ دیا. یہ ہے، یہ آزمائش ہے، گھر چھوڑنا. حقیقت یہ ہے کہ دنیا کے کسی بھی موقع پر آپ کر لیں، گھر چھوڑنا اتنا آسان نہیں ہوتا. باہر نکلے تو باہر دیکھا وہاں ایک اور ہی رنگ نظر آیا، جب لوگوں سے ملے وہ ستاروں کی پرستش ہو رہی ہے، چاند کی ہو رہی ہے، سورج کی ہو رہی ہے. کہنے لگے بھائی یہ، یعنی میں تو گھر میں یہ دیکھ رہا تھا، باہر آ کے یہ ملا، باہر بھی سکون نہیں ہے. بس جب دیکھا کہ میں قوم کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ ستاروں پرستی میں ہے، سورج کی پرستش اور چاند کی پرستش، تو
تو انہوں نے کہا کہ بھائی یہ تم کیا حرکتیں کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا بھائی یہی ہمارے معبود ہیں. اب حضرت ابراہیم قوم کو تبلیغ کر رہے ہیں, وہاں دوسرا انداز تھا یا ایک اور انداز تھا, وہ کیا ہے؟ فرمایا کہ فلما را کوکبا قال هذا ربی فلما افل قال لئن لم يهدنی ربی لأکونن. انہوں نے کہا کہ یہ ستارے ہمارے معبود ہیں. انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے بھائی, میں بھی نہیں وہ معبود مانتا. اب جب ستاروں کی پرستش کر رہے ہیں, حضرت ابراہیم بھی لگ گئے, لوگ تو فوراً کہتے لو جی یہ مولانا صاحب تو فلاں کی پارٹی میں چلے گئے. اس زمانے میں یہ اس قسم کی بے ادارکتیں نہیں تھیں. حضرت ابراہیم ستاروں کی پرستش میں لگ گئے قوم کے ساتھ. دیکھو تو ہوگا کیا, ہر چیز کو یہ سمجھنا کہ بس یہ وہاں چلے گئے, یہ ان سے مل گئے, بس سب سے بڑے متقی ہیں. فرمایا کہ فلما را کوکبا قال هذا ربی. اچھا بھائی ستاروں کی پرست یہ تمہارے معبود ہیں؟ بھائی میرے بھی, میں نے بھی ڈکلیئر کر دیا. اب جب صبح ہوئی اجالے میں ستارے غائب, حضرت ابراہیم کو موقع مل گیا. فرمایا کہ فلما را کوکبا قال هذا ربی فلما افل قال لئن لم یا. بھائی وہ معبود کہاں ہیں؟ رات کو تو تھے, بس جی صبح تو ہمیں بھی نہیں ملتے. تو کہنے لگے یہ کیسے معبود رات تک رہے صبح غائب ہو گئے؟ جب وہ بھی کہیں جاتے ہیں, کسی دورے پہ سفر پہ جاتے ہیں کچھ لوگ, انہوں نے بھائی یہ تو واقعی صحیح پوائنٹ لے کے آئے. کچھ لوگ ہٹ گئے, انہوں نے بھائی یہ آگے گئے, دیکھا چاند کی پرستش ہو رہی ہے. فلما را القمر بادرا قال هذا ربی. چاند کی پرستی, انہوں نے کہا اچھا بھائی میں بھی کرتا ہوں. جب چاند کی پرستش والوں کے ساتھ شامل ہو گئے, کسی نے چندہ بند نہیں کیا یہ دیکھ کے. تو جب صبح ہوئی انہوں نے بھائی کہاں معبود تھا؟ کہنے لگے جی روز کا یہ معمول ہے, رات تک تو نظر آتے دن میں نظر نہیں. انہوں نے کہا یار یہ کون سا معبود ہے بھائی, رات تک نظر آ رہا ہے صبح نظر نہیں آ رہا. کچھ ٹھیک ہو گئے کچھ بگڑ گئے. یہ تبلیغ ہے, ذرا سا ان کے ساتھ چلنا پڑتا ہے. ہر ایک سے منہ بنا کے بیٹھ جاؤ گے تو لوگوں کی اصلاح کیسے ہوگی کہ یہ تو شرابی ہے یہ تو زانی ہے. بھائی ان میں بیٹھو, انہیں اپنے اندر گھساؤ تو ان کی اصلاح ہوگی. پھر فرمایا کہ فلما را الشمس بازغة قال هذا ربی هذا اکبر. پھر دیکھا کہ فرشتے سورج کی پرستش کر رہے ہیں. ہاں بھائی یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ ہمارا معبود ہے. اچھا تو میں کیوں الگ رہا ہوں, میں بھی اس کو معبود مان لیتا ہوں. اس کی پر یہ تو بڑا معبود ہے, اسی کی وجہ سے تو پاور جنریشن سولر مل رہا تھا. تو اس کے ساتھ حضرت ابراہیم نے کہا بھائی میں بھی تمہارے حساب. انہوں نے دیکھا آ گئے نا, اب آیا اونٹ پہاڑ کے نیچے. سب سے بڑا جاہلانہ یہ لفظ ہے, متکبروں کا لفظ ہے جو لوگ کہتے ہیں. اب آئے نا اونٹ پہاڑ کے نیچے, تم ہو کیا چیز؟ بجائے اس کے کہ وہ پریشان ہو کے آیا, اس کے سر پہ ہاتھ رکھو, اس کا دل بہلاؤ. اب کہتے ہیں اب آئے. فقہا نے لکھا ہے کہ جو مسجد میں کسی کو آتے ہوئے دیکھ کے ہنسے مسکرائے کہ اب پھنسا ہے نا کسی کیس میں اب آ رہا ہے, فرمائے کہ تمہیں پتہ نہیں ہے اللہ کے نزدیک اس کا کیا مقام ہے, تم تو دو کوڑی کی بھی حیثیت نہیں رکھتے. نمازیوں کی عادت ہے پیچھے دیکھ رہے ہیں ہنس رہے ہیں. یہ پہلے آنے والی سب سے بڑی عبادت یہ ہے کہ پیچھے دیکھو کون. دو آدمیوں نے دیکھا, پھر انہوں نے آپس میں دیکھا ہنسے, یعنی مطلب یہ کہ وہ آ گیا, وہ بھی فلاں بھی آ گئے جی فلاں بھی آ گئے. پتہ ہے کتنی بڑی سزا ہے, یہاں نہیں لگے گی نہ فوجی عدالت لگے گی نہ کچھ, اللہ کی عدالت کا سن لو فیصلہ. کیا
فرمایا کہ ویل لکل حمزۃ اللمزۃ الذی جمع مالا وعددا. حمزہ لمزہ, فرمایا کہ ایک نے دوسرے سے کہا دوسرا ہنسا. یہ حمزہ اور لمزہ جو مسجد میں آنے والوں کا مذاق اڑائیں, جو نیکی کے کام میں اگر آ جائے کوئی تو ہنسیں اور مذاق اڑائیں. فرمایا سنا دو ان کو یہ لفظ, ویلن کا ترجمہ ہے تباہ و برباد ہو جاؤ, مسجد میں بیٹھے اور تباہی کا ان کو تمغہ مل رہا. تو اس لیے آپ یہ نہ سمجھا کریں کہ بس ساری میراث آپ کی ہے, جنت آپ نے لوٹ کر لی ہے اپنے بال بچوں کے لیے. اللہ تعالیٰ کا معاملہ کس کے ساتھ کیا. تو اب وہ سورج میں لگ گئے, انہوں نے بھائی وہ کہاں گیا معبود, کہنے لگے بھائی شام تک ملتے ہیں, رات کو پتہ نہیں کہاں چلے جاتے. بہرحال اس قسم کے آزمائشوں میں حضرت ابراہیم آئے, اور اگر اگلے جمعہ تھوڑا سا وقت مجھے اس میں مل گیا تو ایمان تازہ ہونے والی. یہ ماں باپ کو تبلیغ کی, قوم کو تبلیغ کی, اور پھر جا کے بادشاہ کو تبلیغ کی, اور اس کے نتیجے میں پھر انہوں نے سرزمین عراق کو چھوڑ دیا. یہ ہجرت کی حقیقت یہ ہے, حضرت ابراہیم نے سرزمین عراق کو چھوڑا اللہ کی توحید کی خاطر, دین کی خاطر. اس لیے نہیں کہ یہاں پہ پیسے کم ملتے ہیں, یہاں پہ یہ کم ملتا ہے. جو سن 47 میں ہجرت ہوئی تھی, بہرحال مدینے والی ہجرت تو نہیں کہا جا سکتا, لیکن اس کو یہ کہنا کہ یہ بھی غلط ہجرت ہوئی اور یہ ہوئی, پاکستان غلط بنا, بہرحال بے وقوف ہے وہ پرلے درجے کے جو پاکستان کو یہ کہتے ہیں. یہ ہجرت سن 47 کی ہجرت بھی ہمارے بزرگ قائد اعظم کا تو نام وکیل کی حیثیت سے شامل ہے, لیکن اصل ہجرت ہمارے بزرگوں نے فرمائی, اور یہ پاکستان اسی لیے آج بھی قائم ہے. یہ غلط نہیں بنا تھا, جو غلط کہتے تھے آج وہ بھی کہتے ہیں. پاکستان بہت بڑی نعمت ہے, میں یوں ہنس رہا ہوں رومال رکھ کے, آپ فرما رہے ہیں بہت بڑی نعمت. آپ تو کہتے تھے یہ کفرستان ہے, اور وہ کافر اعظم تھا جس نے بنایا تھا. آج اچھا ہے, کیوں کہتے ہیں کہ یہاں پہ مدرسے محفوظ ہیں, الحمدللہ وہ مدرسے یہاں الحمدللہ محفوظ ہیں. دنیا کے کسی ملک میں آپ چلے جائیں, بنگلہ دیش اسلامی ملک ہے, لیکن وہاں مولویوں نے مجھے بتایا کہ یہ جو ہے اس کی مجیب کی جو بیٹی ہے یہ بہت برے کام غلط کر رہی ہے, اور مدرسوں کو بھی وہاں کرش کرنے کا اس کا پروگرام ہے. اب پاکستان کی قدر ہوئی اس لیے کہ پاکستان میں مدرسوں کے اوپر آنچ نہیں آتی. الحمدللہ یہ مدرسوں کا کردار ہے, یہ سمجھنا کہ کسی ایک مولوی کے لٹ برداروں کی وجہ سے اس لیے نہیں ہے. یہ اس لیے ہے کہ یہ ہمارے بزرگوں نے اخلاص اور للہیت کا ملک بنایا تھا, اس لیے پاکستان میں مدارس آج بھی محفوظ ہیں. تو بہرحال یہ چند باتیں تھیں جو عرض کر دیں. اگلا جمعہ انشاءاللہ ہمیں ذلحج کی 4 تاریخ ہوگی تقریباً, میں آپ کے سامنے کچھ باتیں حضرت ابراہیم کی آزمائشوں کے ذکر میں, پھر آخری آزمائش حضرت اسماعیل ان کے بیٹے کی قربانی کی ہے, وہ بھی انشاءاللہ میں عرض کروں گا. دعا کیجئے, ہاں بھائی کچھ کہنا ہے, دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. دعا کیجئے, اپیل ہوگی تو بعد میں دیکھ لیجئے گا, چیک کر لیجئے گا کہ یہ دعا یا اپیل ہے. ہماری جو بجلی کٹی ہے, یہ میں نہیں کہہ رہا کہ وہ کوئی یہودی سے کاٹ کے چلے گئے, بہرحال مسجد کے حالات ایسے نہیں تھے, مسجد کو پریشانی ہے, پتہ بھی نہیں چل رہا نمازیوں کو کہ کہاں سے یہ سارا سلسلہ ہو رہا ہے. 14,000 کا ڈیزل ایک دن میں خرچ ہو رہا ہے جنریٹر کے اوپر. بھئی یہ دعا بھی ہے اپیل بھی ہے, آپ لوگ اگر یہ ساری عمر نہیں رہے گا کہ ہم ڈیزل پہ چلتے رہیں گے, ڈیزل پہ ویسے بھی چلنا گناہ ہے, تو اس لیے لہذا آپ لوگ ڈیزل وغیرہ کے لیے تعاون فرمائیں. آپ کے کار خیر میں جہاں بہت سی چیزیں ہیں, یہ بھی کیجئے. آپ مرنے والوں کے ایصال ثواب کے لیے یہ آپ مسجد کے ساتھ تعاون کریں, تاکہ بچے پڑھتے ہیں اوپر بیچارے لائٹ چلی جائے تو پسینوں میں پڑھتے ہیں گرمی میں, اور صاحب نمازی ہیں تو پریشان,
سب پریشان ہیں اور ہمارا پورا مدرسے کا عملہ بھی پریشان ہے، ان کی خواتین وغیرہ سب، تو آپ دعا بھی کیجئے اور تعاون بھی فرمائیں، اللہ تعالی ہمیں اس آزمائش سے نکال دے، ہماری اس پریشانی کو دور فرما دے، دعا کیجئے اللہ تعالی ہماری تمام مشکلات کو آسان فرما، اے اللہ جس نے دعاؤں کی درخواستیں کی ہیں ان سب کو قبول فرما لے اور ان سب کو پورا کر دے، وہ یمنا کی والدہ لاہور میں علاج ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما، جتنے بیمار ہیں اللہ انہیں شفا عطا فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، ہمارے علاقے میں جنازے وغیرہ آتے رہتے ہیں مسجد میں، جو بھی جنازے اب تک آئے ہیں اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرما اور ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرما، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. پانی دینا
تو میں اپنی طرف سے اور اپنے تمام نمازیوں کی طرف سے میں ان کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ان کی جماعت کو بھی، پارٹی کو بھی، اور اس کا بھی میں یقین رکھتا ہوں کہ وہ یقیناً کراچی والوں کے مسائل کو حل کریں گے، اور انہیں کرنا چاہیے۔ تو یہ بڑا اہم ایک ان کو عہدہ ملا ہے، اور انہیں چاہیے کہ وہ سب کو ملا کے چلیں، سب کے ساتھ چلیں۔ مرتضی وہاب صاحب کے لیے میں نے یہ جملے ادا کیے ہیں، تو میں ویسے بھی بھیج سکتا تھا، بھیج دوں گا ان کو کوئی لیٹر وغیرہ، لیکن میں چاہتا تھا کہ اندازہ ہو جائے لوگوں کو کہ ہمارے اس سلسلے میں کیا جذبات ہیں۔ الحمد لله رب العالمين على نعمه وأفضاله، هو الحي القيوم الذي فتح طريق الرشد والضلالة، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أفعاله، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله هادياً فهدى الأمة وكشف الغمة وأدى الأمانة وبلغ الرسالة
معاشر الحاضرين إلا متى أنتم في بيداء الضلالة وقد تولى عصر الصبا وتعدى زمان البطالة أسم في الآذان أم سبل في الأعيان أم غفلة وجهالة فيا متخلفا عن طريق القوم قد زمت الرواحل وشدت المحامل وما بقي لك في العذر مقالا وما عرفات الكرامة إلا عرصات القيامة الصدور حامية والشفاء ضامئة والجلود يابسة والوجوه شامسة والألسن قوالة والمزدلفة كالصراط ومنى كالأعراف والمسجد كالجنة والبيت كالعرش والصفا والمروة كالميزان والخلائق غمر في الخزي والخجالة فإذا تمت النسك فاسأل الربع عن ضياء المصلى ما على الربع لو أجاب سؤاله فيا إخواني لازموا الصفا وطوفوا بيت القلب وقفوا في عرفات العرفان وقولوا من صميم الفؤاد اللهم يا حنان يا منان يا ديان اغفر لنا ولوالدينا وأجرنا من النيران برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر عباد الله اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من بلية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الزاهد الأبواب
الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى سائر بنات النبي المعصوم زينب ورقية وأم كلثوم رضي الله تعالى عنهم، وعلى عمي المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس، وعلى سيد الشهداء أبي عمارة الحمدة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الكفرة والمنافقين والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، واجعل اللهم آمنة مطمئنة سائر بلدان المسلمين، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والقضاة والمسافرين في برك وبحرك وفي جوك من أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر. آپ حضرات اپنی اپنی صفیں درست فرما لیں، صفیں سیدھی ہوں اور صفوں کے بیچ میں خلا نہ رہے. میں ایک مسئلہ ذرا سا سمجھاؤں گا، ایک ڈیڑھ منٹ لگے گا. آپ حضرات آواز میری سن لیجئے گا، میں صف میں شامل ہو رہا ہوں تو آپ ذرا سا مسئلہ سن لیں، رہ گیا ورنہ میں تقریر میں بیان کر دیتا ہوں. آپ صفیں تو بنائیں اپنی. مسئلہ یہ ہے کہ آج ہے 26 ذیقعدہ، 3 دن بعد چاند نظر آئے گا یا نہیں آئے گا، بہرحال ہو جائے گا. تو ذلحج کے جو 10 دن ہیں جانور کے قربانی تک، افضل اور اعلیٰ اور مستحب یہی ہے کہ جو بھی قربانی کر رہے ہیں، مرد بھی عورتیں بھی، حصہ لے رکھا ہو تب بھی، وہ اپنے
بال جو سر کے بال ہیں مردوں کو کٹوانے پڑتے ہیں وہ کٹوا لیں اور غیر ضروری جو ہیں ان کو بھی اور یہ چاند رات سے پہلے پہلے اور اپنے ناخن وغیرہ جو بھی کاٹنے ہیں یہ سب کام تو یہ آپ چاند نظر آنے سے پہلے کر لیں اگر نہ کیا تو خیر قربانی ہو جائے گی لیکن یہ گویا یہ اس میں کراہت ہو جائے گی اگر آپ ابھی سے اپنے آپ کو خیال رکھیں چاند رات سے پہلے ان ضرورتوں سے آپ فارغ ہو جائیں ناخن کاٹنا اور یہ سب کچھ کاٹنا تو یہ وہی لوگ جو قربانی کر رہے ہیں ان کے لیے ہے جن پر قربانی نہیں ہے وہ نہیں کر رہے ان کے وہ ناخن وغیرہ کاٹنے میں کوئی حرج نہیں ہے تو اس مسئلے کا آپ خیال رکھیں چاند رات 19 جون کو ہے تو 18 جون تک آپ حضرات اپنی اس ضرورت سے فارغ ہو جائیں اس کا بھی ثواب ہے اور حضرت ابراہیم کی سنت میں یہ چیزیں بھی شامل ہیں